الحمد للہ وقفا وسلاۃ وسلام و علیٰ سید محمد المصطفیٰ و احمد الطبا و اعلیٰ عابلیہ و اصحاب اللہ آباد فاضب اللہ شریف علیہ وسم اللہ اقالت المداقت مریم اللّہ شریت مدین حسن المصیح و عیصب مریم

جب فرشتوں نے کہا اے مریم ان اللہ یبشرو کی بکالی متن بن ہو اللہ آپ کو اپنے ایک حکم کی بشارت سنا رہا ہے وہ اس محل مسیح و عیسیٰ بن مریم اس کا نام مسیح عیسی بن مریم ہوگا وجی حنف دنیا دنیا میں مرتبے والا ہوگا والآخرہ اور آخرت میں بھی وم المقربین اور مقربین میں سے ہوگا وہ کلی منا سفیل ماہدی و اور باتیں کرے گا لوگوں سے جب کہ وہ ماں کی گود میں ہوگا وہ امین صارحین اور بڑی عمر میں وہ کھلا اور ادھیڑ عمر میں وہ امین صارحقین اور نیک وقتوں میں سے ہوگا ایک قالت الملائی کا تو مریم پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ جناب مریم کو اللہ نے ایک مع ذاتی طور پر معجزے کے طور پر ایک کرامت کے طور پر اللہ نے ان کی بڑی جلدی پرورش فرمائی وہ بہت جلدی بڑی ہو گئی اور ان کا واقعہ صورت مریم کے اندر تفصیلی موجود ہے اب جب مریم بالغ ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ نے بذریعہ فرشتہ ان کو ایک خوش رب کائنات نے ان کو بذریعہ فرشتہ خوشخبری سنائی اے مریم ان اللہ یبشرو کی پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ فرشتے انبیاء علیہم و والسلام سے جو بات کرتے ہیں وہ تو وہی ہوتی ہے اللہ کا حکم ہوتا ہے لیکن فرشتے جو غیر نبی سے بات کرتے ہیں وہ اللہ کا حکم اس خاص آدمی کے لیے ہوتا ہے لیکن وہ وہی اس کو نہیں کہہ سکتے تو فرمایا اس قالت الملائکہ تو یا مریم ملائکہ نے کہا اے مریم اللہ نے تجھے ایک معجزاتی طور پر موزانہ طور پر آپ کی پرورش کی ہے اب اللہ آپ کو ایک بچے کی خوشخبری دے رہا ہے ان اللہ حجب شروع کے اللہ آپ کو بشارت دے رہا ہے بشارت کہتے ہیں ایسی بات کو جس کو سن کر دل محظوظ ہو دل کے اندر سرور پیدا ہو خوشی پیدا ہو مبشر آمنوا امن وملسوالحات ایمان والے جو ایمان لائے اچھے عمل کیے ان کو بشارت دیجئے انا رحم جنات ان تجرب ان تخت علمح کے ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں اسی طرح بشارت کا معنی دل کے اندر خوشی ہو اور سرور ہو اور بسا اوقات یہ بشارت کا لفظ یہ خبر کے لیے بولا جاتا ہے جیسے کافلوں کے بارے میں فرمایا خبشر ہوں بےآب کافروں کو دردناک عذاب کی خوشخبری دینتی ہے اب یہاں اس سے خبر دینا ہے تو ان کو ڈرا دیجئے ایک استغزا کلام اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ جس سے جو ہے نا بشارت مقصود تھی یعنی بشارت دینا خوشی دینا مقصود تھی لیکن انہوں نے ایسے اعمال کیے اب ان کو دردناک عذاب کی بشارت دیجئے تو فرمایا بشیروں کے بیکلی متمن ہو اللہ آپ کو ایک کلمے کی بشارت دینا ہے عیسی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے کلمہ فرمایا کلمہ اس لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ ہے کن سے بغیر والد کے پیدا ہوا ہے اس لیے اس کو کلمہ فرما دیا یا پھر اس کو کلمہ اس لیے کہہ دیا کہ یہ ایک یعنی اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق جیسے قانون یہ ہے کہ میاں بیوی کی ملاب سے بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں اپنا قانون توڑ کر یہاں ایک نیا قانون بنایا ہے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت کے لیے اس کے لیے کلمہ کن استعمال فرمایا اس لیے بے کل متن جیسے قرآن حکیم میں کئی مثالیں ہیں ناقت اللہ اللہ تعالیٰ کی اٹھنی یعنی اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب طور پر پیدا فرمایا ناقت اللہ تو وہ پہاڑ پھٹا پہاڑ سے اونٹنی پیدا ہوئی دس ماہ کی گابن اونٹنی پیدا ہوئی صالح علیہ السلام کیوں نہیں وہ ناقت اللہ کہلائی اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام و السلام کو کلمۃ اللہ کہا گیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا ایک عجیب طور پر ان کی پیدا ہوئی اس لیے ان کو کلمۃ اللہ کہا ہے اسی طرح فرمایا کہ قرآن حکیم میں بیت اللہ کا لفظ ہے بیت اللہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا محور ہے مرکز ہے وہاں پر اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں اس لیے اس کو بیت اللہ کہتے ہیں کہ وہ بھی خاصیت رکھتا ہے کہ وہاں رحمتیں اترتی ہیں اور وہاں سے رحمتیں تقسیم ہو کر پورے عالم میں پھیلائی جاتی ہیں تو فرمایا بکری مدم من ہو آگے فرمائے عصم ہوں المسیحو اس کا نام المسیح ہوگا المسیح عیسی بن مریم المسیح اس کا نام ہوگا مسیح اس لیے کہیں گے کہ مسیح کا معنی ہوتا ہے سیاحت کرنے والا کیونکہ جناب عیسیٰ علیہ سلاۃ والسلام یہ بھی اپنی امت کی فکر میں بہت زیادہ سیاحت کرتے تھے بہت زیادہ دوڑتے تھے بہت زیادہ فکر مند رہتے تھے سر کرتے تھے امت کو راہ راست پر لانے کے لیے اسے ان کو مسیح کہا دجال کو بھی مسیح کہتے ہیں کیونکہ وہ بھی پوری دنیا کی سیاحت کرے گا اسی طرح مسیح اس کا معنی ایک ہوتا ہے مبارک وجہ عال خود خود کہ میں ایک مبارک ہوں بابرکت ہوں تو مسیح کا معنی مبارک بھی کیا گیا ہے وجہ عالی اور مسیح کا معنی مسا سے اگر لیا جائے مسا تو جناب عیسیٰ علیہ السلام کا ایک موجزہ ہوگا مسا مسا کہتے ہیں ہاتھ پھیرنا کسی چیز جس پر ہاتھ پھیرنا جناب عیسیٰ علیہ السلات والسلام ہاتھ پھیرتے تھے ان کے ہاتھ پھیرنے کی بلکہ سے اللہ رب العالمین بالکل نابینا کو بینا کر دیتے تھے کوڑ والے مرض والے کو اللہ شفا دے دیتے تھے اسی طرح جو خاص بیماری والا تو ان کے پاس آتا تو بطور موجہ کے وہ شفا پا جاتا ان کے ہاتھ پھیرنے کی وجہ سے اس لیے فرمایا مسیح اس لیے ان کو مسیح فرمایا آگے فرمایا عیسی بن مریم عیسیٰ اس کا اصل نام عیسیٰ ہوگا عیسیٰ ابن مریم مریم کا بیٹا ہوگا ابن و مریم اس لیے فرمایا کہ ابن جو بیٹا ہوتا ہے وہ معبود نہیں ہوتا کہ کہیں لوگ عیسیٰ علیہ و السلام کی ایک عجیب طور پر پیدائش کی وجہ سے اس کو خدا نہ تسلیم کر لیں اس لیے فرمایا ابن و مریم کیونکہ اللہ جو واحد ہے معبود ہے لم یلد نہ کسی کا والد ہے ولم یولد نہ کسی کا مولود ہے نہ باپ ہے نہ بیٹا ہے وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا اور خالق وہ ہوتا ہے جو کسی سے پیدا نہ ہو بلکہ ساری کائنات کو وہ خود پیدا کرنے والا خالق کائنات کا خالق ہے پیدا کرنے والا بنانے والا ہے بدی ہے بغیر مادہ مٹیریل کے وجود دینے والا ہے تو فرمایا کہ عیسیٰ یہ خدا نہیں بلکہ ابن مریم ہے مریم کا بیٹا ہے جو کسی کے یعنی پیدائش کسی کی ذریعے پیدا ہوا کسی کی وجہ سے پیدا ہوا اللہ تعالیٰ نے ایک خاص طور پر ان کی پیدائش فرمائی مریم کے پیٹ سے پیدا ہوا تو پیدا ہونے میں مریم کے گویا کے محتاج تھے تو جو محتاج ہوتا ہے وہ معبود نہیں ہوتا فرمایا وجیح فی دنیا والآخرہ دنیا اور آخرت میں بڑے مرتبے اور مقام والا ہوگا دنیا اور آخرت میں بڑے مقام والا ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بہت بڑا مقام عطا فرمائیں کہ دنیا میں بھی ان کا بہت بڑا مقام ہے آج بھی دنیا کی اکثر آبادی میں انہی کو جو ہے نا آبادی کے اندر اکثر انہی کو ماننے والے موجود ہیں جن کو نصارہ کہتے ہیں اکثریت ان کی ہے لیکن اگرچہ ان کے عقائد اس دور میں غلط ہیں اگرچہ وہ صحیح نہیں کر رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے کے بعد شریعت عیسویہ ختم ہو چکی ہے لیکن دنیا کے اندر ابھی اب ان کی عزت اور مقام ماننے والے وہ لوگ موجود ہیں لیکن الحمدللہ ہم امت محمدیہ ہم معتدل امت ہیں جناب عیسیٰ علیہ صلاحات والسلام کی عزت اور احترام کرتے ہیں ان کو اللہ کا نبی مانتے ہیں ان کا جو مقام تھا ہم اس کے معترف ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ہم کامل طور پر عملی طور پر ایمان ان کی رسالت پر لاتے ہیں فرمایا وجی فی دنیا والآخرہ دنیا کے اندر اور آخرت میں بڑے مرتبے اور مقام بنے ہوں گے و مز اور آخرت میں بڑے مقربین میں سے ہوں گے یعنی ایسی عبادت اور ریاضت کریں گے کہ جیسے اللہ کا قرب حاصل کیا جاتا ہے بعض لوگ عبادت کر کے اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں بعض لوگ قربانی دے کر اللہ کی اس کروا قربان قربانی دے کر اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں تو دنیا میں بھی اور آخرت میں مرتبے والے ہوں گے اور مقربین میں اسے ہوں گے یعنی ایسے اعمال کریں گے کہ جو قرب الٰہی کا سبب بنیں گے فرمایا وی کل منا سفی البی <وَكَحْلًا> لوگوں سے کلام کریں گے بچپن میں ماں کی گود میں لوگوں سے کلام کریں گے جناب مریم پر جب تہمت لگائی گئی انہوں نے کہا کہ یا مریم اللہ علیہ کی اے مریم یہ کہاں سے بچہ لائی ہے نہ تو ایسی تھی نہ تیرا خاندان ایسا تھا یا افت ہارون ماں کان ابو کے برا اسو اے ہارون کی بہن نہ تیرا باپ برا آدمی تھا وما ماکان کمب کے بغیا نہ تیری ماں بری تھی یہ بچہ کہاں سے لائی تو اب جناب مریم کو اللہ نے فرمایا کہ تو نے کہہ دینا ہے فرق الکرلی مریو میں انسیا آج میں تو بالکل بات نہیں کروں گی آج تو میں اس موضوع پر ٹاپک پر بالکل بات نہیں کروں گی اور جب انہوں نے زیادہ مجبور کیا اشارہ تیلا اشارہ کر دیا تو جناب عیسیٰ علیہ صلاحۃۃ وسلام کی طرف اشارہ ہوا خار قالم کئی فن من قان فلمہ حد صبیہ <سَبِيهَا> کہنے لگے ہم بچپے بچے سے بچپن کے عالم میں کیسے کلام کریں تو اس وقت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے انی عبد اللہ آ تانیل بالکل گود کے اندر بچہ جو بالکل چھوٹا بچہ ہے بولنے کی صلاحیت نہیں ہے رب کائنات نے اپنی ماں کی صفائی کے لیے جناب عیسیٰ علیہ السلام کو گویا ہی عطا فرمائی وہ بول پڑے انی عبد اللہ آ میں جو ہے نا مخلوط النسل نہیں ہوں بلکہ مضبوط ہوں میرے نسل پر میرے اصلیت پر شک کرنے والوں

ان پر الزام لگایا گیا ایک فاحشہ عورت کے یہاں بچہ پیدا ہوا اس عورت کے سے پوچھا گیا کہ یہ بچہ کس کا ہے اس فاحشہ نے جرائد کی طرف نسبت کر دی کہ یہ جرائد کا بٹہ ہے بچہ ہے جرائد بہت پریشان ہو گئے اللہ کی طرف رجوع کیا ان لوگوں نے جرائد کو اپنے معبود خانے سے گھسیٹ کر باہر نکالا اور ان کو تکلیف پہنچائی اور جرید نے نماز پڑھی نماز پڑھ کے اللہ کی طرف متوجہ ہوئے اور بچے کے پیٹ پر ہاتھ رکھا پیٹ ہاتھ رکھ کر بولتے ہیں جریید کے بولو تو کس کا ہے تو اس نے کہا کہ میں فلاں چرواہے کا ہوں میں فلاں چرواہے کا بیٹا ہوں اس وقت لوگ معذرت کرنے لگے ان کا جو ماں خانہ گرا دیا تھا کہنے لگے بابا آپ کو سونے اور چاندی کا بنا دیتے ہیں فرمایا نہیں سونے چاندی کے بنانے کی بالکل ضرورت نہیں بالکل جیسے میں نے پہلے جھونپڑی تھی اسی طرح مجھے جھونپڑی بنا کر دے دو, دو تو اس وقت وہ لوگ جنید نے بھی کلام کی جدید کے سامنے اس بچے نے کلام کی اسی طرح جناب یوسف علیہ السلاۃ والسلام کے لیے وہ شاہد شاہید المناہ اسلحہ زلیحا کے خاندان کے ایک چھوٹے سے بچے نے جواہیدی ان کانصوں ان کا قمیص چیک کرو کدم کو بولن فساد واضح فکاطت وادقین کے الفاظ قرآن حقیقت موجود ہیں قمیص چیک کرو تو وہ چھوٹا بچہ بول پڑا تو اللہ جب بلوانے پہ آتے ہیں تو چھوٹے بچوں کو بھی بلوا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اسی طرح فرعون کی بیٹی کو ایک مومنہ اورت کنگی کر رہی تھی اب وہ مومن اور کنگی کر رہی کنگھی گر گئی جب گری تو اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اٹھانا چاہا اب فرعون کی بیٹی بیٹ بیٹ بگڑ گئی کہ یہ تو کسی اور کو خدا مانتے ہیں فرعون کو بتا دیا فرعون نے ان کے لیے ایک انتظام کیا کہ جو ہے نا تانبے کا ایک پگوڑا بنوایا تاکہ بعض نے گھوڑا لکھا ہے بعض نے پنگوڑا لکھا ہے اس کے اندر اس سارے خاندان کو ڈال کر جلانا چاہا ایک چھوٹا سا بچہ اس کو جب اس نے آگ میں ڈالا تو وہ بچہ جو ہے نا اس کی ماں دیکھ کر بہت پریشان ہوئی تو وہ بچہ بول پڑا یا امی یس میری انّا کے عال الحق اے امی جی آپ صبر کیجیے آپ حق پر ہیں اور مجھے کوئی تکلیف نہیں دی جا رہی وہ چھوٹا سا بچہ بول پڑا تو جب اللہ بلوانا چاہیں تو چھوٹے بچوں کو بلواتے اسحاب خدو کا واقعہ جو مشہور و معروف ہے جب ان کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا آگ کے اندر ان کو ڈالا جا رہا تھا تو اس وقت ایک عورت کے سامنے اس کے بچے کو ڈالا گیا تو وہ عورت جو ہے نا بچے کو دیکھ کر تڑپ گئی تو اس نے کہا بچے نے کہا امی یس بری ان نہ آل یا امی یس مری اے میری وہاں صبر کر آپ حق پر ہیں تو وہ بچہ بول پڑا اسی طرح ایک اور بچے کے بولنے کا واقعہ کہ ایک بچہ ماں کی گود میں تھا اور وہ دودھ پلا رہی تھی کہ وہاں سے کچھ لوگ گزرے وہ ایک عورت کی پٹائی کر رہے تھے ناجائز طور پر اس کو مار رہے تھے تو جب وہاں سے گزرے تو وہ جو ہے نا اس عورت نے کہا کہ یا اللہ میرے بیٹے کو اس جیسا نہ بنانا اس عورت جیسا کہ لوگ اس کو ضریل کر رہے ہیں تو بچے نے جو ہے نا دودھ سے منہ ہٹا کلام کی کہنے لگا یا اللہ مجھے اسی جیسا بنا دینا مثلہ اسی جیسا بنا دینا وہ عورت حیران ہوئی کچھ دیر گزری کہ ایک بڑا شاہ سوار گھوڑے پر گزرا اور گھوڑے پر بڑی شان و شوکت سے جا رہا تھا تو جب وہ جو ہے نا اس عورت نے دیکھا کہ بڑے شان و شوکت کے ذات جا رہا ہے وہ کہنے لگا کہ یا اللہ میرے بچے کو اس جیسا بنانا تو اس بچے نے وہاں سے منہ ہٹایا اور منہ ہٹا کر کہنے لگا یا اللہ مجھے اس جیسا نہ بنانا تو یہ بچے مختلف اللہ جب چاہیں بلوا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے آگے کیا بعید ہے اللہ جس کو بولنے کی طاقت عطا کرے وہ بول جاتے ہیں لیکن یقل مناسب ماہد وکال یہاں سیدنا اتنا علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں فرما فرمایا بچپن میں انہوں نے کلام کی اپنی ماں کی صفائی بیان کی وقا اور ادھیڑ عمر میں کلام کریں گے ادھیڑ عمر ہوگی ہوگی چالیس سال کے بعد یعنی جب ان کی عمر چالیس سال کے قریب ہوگی یا چالیس سال کے بعد ہوگی اس وقت بھی کلام کریں گے کیونکہ صحیح روایات کے مطابق سو سے زیادہ روایات بخاری اور مسلم اور مختلف اسحاح کی کتابوں کے اندر موجود ہیں کہ جب جناب عیسیٰ علیہ صلاحات والسلام کو آسمان پر اٹھا لیا گیا قرب کی آمد میں وہ تشریف لائیں گے اور جس عمر میں اٹھایا گیا اسی عمر میں واپس آئیں گے بتیس تینتیس یا چونتیس سال کی عمر میں اٹھایا گیا اسی عمر میں وہ واپس آئیں گے اور واپس آ کر لوگوں سے ایسے کلام کریں گے جسے عام لوگ کلام کرتے ہیں تو وقع حلم یہ تعجب کی بات نہیں بلکہ وہ اللہ تعالیٰ نے ان کی عمر روکی ہوئی ہے اس پر تشریف لائیں گے تو وہ لوگ ان سے کلام کریں گے وقع علم یعنی یہاں یہ شب نہ کیا جائے کہ ہر آدمی دھیر عمر میں بات کرتا ہے تو علیہ رسلاط والسلام کا اس عمر میں آ کر بات کرنا اتنا طویل عرصہ لمبا عرصہ اتنا ہزار اتنے کئی ہزار سال وہ آسمانوں پر رہنے کے بعد تشریف لائیں گے پھر کلام کریں گے اور اسی عمر میں کلام کریں گے تو یہ ایک تعجب کی بات ہے اس لیے فرمایا وکا علم و مین صارحین اور فرمایا کہ صلحہ میں سے ہوں گے نیک لوگوں میں سے ہوں گے بل گزیدہ لوگوں میں سے ہوں گے ایسے کام کریں گے کہ جیسے مخلوق کو بھی فائدہ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بھی ہوگی یعنی حقوق اللہ بھی پورے کرنے والے ہوں گے حقوق العباد بھی پورے کرنے والے ہوں گے وہ مینا اس لیے فرمایا اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت پر کام لیے کہمائے اور ماتوں کی فرمائی جا